السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے چینل پر ہر روز اسلامی تاریخ کے متعلق خبر کی جاتی ہے۔ ہر روز اسلامی تاریخ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ تو چلیے بلا تاخیر شروع کرتے ہیں۔ آج بتاریخ 4 اگست سن 2022 بروز جمعرات کو ہندوستان اور آس پاس کے ممالک میں چاند کی تاریخ 5 محرم الحرام سن 1444 ہجری ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔